دیکھیے جب شاعر اختصار سے کام لینے لگے تو ناظم کو بھی چاہیے کہ اختصار سے کام لے, اس لیے کہ یہی سمجھداری کی بات ہے. ناظم کی ضرورت یہ نہیں ہے کہ ناظم ہر بار 10-15 شعر پڑھ دیا کرے, بلکہ نظام کو قائم رکھنے کا نام نظامت ہے. میں گزارش کر رہا ہوں جناب پرویز چھولسی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. آپ حضرات سے گزارش ہے نعرہ سلوات سے استقبال کریں. ساتھ فرمائیں راجا براتے ہیں. نو کے قلم سے ظلم کی ہستی مٹائی ہے. آپ کا مشرا یہ آپ کے حوالے ہے. نو کے ہستی مٹائی ہے, صلح حسن نے امن کی دنیا بسائی ہے. صلح حسن نے امن کی ہستی مٹائی ہے, صلح حسن امن کی دنیا بسائی ہے. اور جھوٹے نے پوری عمر میں سچ ایک بولا ہے. جھوٹے نے پوری عمر میں سچ ایک بولا ہے, مشکل میں میری جان علی نے بچائی ہے. مشکل میں اور یہ شعر بھی دیں قبلہ مولوی صاحب. کیوں دل ملا رہا ہے ابھی تک امیر شام, کیوں دل ملا رہا ہے ابھی تک امیر مولا قلم کی نوک یہ کیسی چبھائی ہے. مولا قلم کی نوک یہ کیسی چبھائی ہے, اور دعویٰ ہے وہ نہ جائے گا پرویز خلد میں. دعویٰ ہے وہ نہ جائے گا پرویز خلد میں, جس شخص نے حرام کی دولت کمائی ہے. جس شخص نے حرام
کی دولت کمائی ہے۔